बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबर और उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, आज फिर इमरान खान की बहनों से जेल मैनुअल के मुताबिक मुलाकात नहीं करवाई गई। उधर कुरान पाक पढ़ा गया। इस मौके पर इमरान खान की बहनों ने कहा, हमें हमारे भाई की फिक्र है, ये उनसे मुलाकात नहीं कराते, हुकूमत घबराई हुई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिका की मुंह जोरियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। उनका बहरी बेड़ा ईरान को टारगेट किए अपने लड़ाका त्यारे अपनी दूसरी फौज को भेज चुके हैं और कई दिनों से हो रहा है कि अमेरिका आज हमला कर रहा है, जबकि ईरान ने जवाबी हमले की भी वार्निंग दे दी है। देखना यह है कि आने वाले दिनों में क्या एक बड़ी जंग छिड़ेगी, क्योंकि ईरान पर अमेरिका के हमले को रशिया और चीन सरापा एहतजाज है। इससे पहले डेनमार्क को दिया धमकी दी गई अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से। अब आज इमरान खान की बहनों को जब ये महवीला करा था, मुलाकात नहीं कराने दी गई। बसंत का ऐलान किया गया है, ये 6, 7 और 8 फरवरी 2026 को। लेकिन कैसा खौफ है कि आसमान से भी डरते हैं। आप कहेंगे आसमान बीच में कैसे आ गया? काइट फ्लाइंग, पतंगबाजी, ये हवा में उड़ती है। जिस रुख की हवा इस तरफ हो तो पतंग इस तरफ जाएगी, इस रुख की हो इस तरफ। तो बंदी लगा दिया है। किसी एक इमरान खान का खौफ देखें जो जेल में बंद है। इमरान खान जेल में 2.5 साल से 2 माह से ज्यादा कैद तन्हाई में है। उसकी सेहत के बारे में मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि किसी तस्वीर की, सियासी लीडर की तस्वीरें नहीं लगानी पतंग पे या झंडा नहीं लगाना। इतनी खौफजदा हुकूमत पाकिस्तान की तारीख में 14 अगस्त 1947 से लेकर 27 जनवरी 1926 तक नहीं आई कि हवा और बेजान पतंगों से डरते हैं कि कहीं पूरा आसमान इमरान खान की तस्वीरें और पाकिस्तान तरीके इंसाफ के झंडों से ना गूंज जाए। नाज़रीन, ये वो हालात हैं। पंजाब हुकूमत की समझ से बाहर है। भाई, आपकी जमात मकबूल है तो अच्छी बात है, आप ऐसा करें। इमरान खान की, नवाज शरीफ की तस्वीरों वाले लोग पतंग उड़ाएं जिसे नवाज शरीफ साहब पसंद है, जिसे हम मरियम नवाज साहबा पसंद है, वो वाली पतंगे उड़ाए लोग। जिसे आसफ अली जरदारिया, मौलाना फजलुर रहमान है। अगर एक फेस्टिवल है, इसमें हाँ गर्दन नहीं कटनी चाहिए, सख्त डोर नहीं होनी चाहिए, कदी नक दे कोका कह दिया 804, फिर खौफ उस पर पाबंदी। पाकिस्तान की तारीख में जब भी बसंत मनाई गई, मुझे एक ऐसा वाकया नोटिफिकेशन दिखा दें। आज पंजाब हुकूमत ने नोटिफिकेशन किया डीसी लाहौर साहब ने कि किसी सियासी लीडर की तस्वीरें नहीं होंगी। इसे कहते हैं खौफ। खौफ इसे कहते हुए हैं इक्तदार मिल गया, लेकिन जेल में बैठे शख्स का खौफ है। नाज़रीन, दूसरी तरफ सेक्रेटरी जनरल तहरीके इंसाफ, जिसका कायद इमरान खान है, बानी पीटीआई, सलमान अकरम राजा ने कहा है कि बानी चेयरमैन पीटीआई की सेहत से मुतल्लिक इस वक्त कोई मुसद्दका और बावसूख इतला मौजूद नहीं। एक सहाफी की जानिब से खबर सामने आई है, ताम हाँ इसमें कितनी हकीकत है इसके बारे में कुछ कहना कबल अज वक्त होगा। अडयाला जेल के बाहर नुमाइंदा से गुफ्तगू करते हुए सरदार तैयब खान से गुफ्तगू करते हुए सलमान अकरम राजा ने कहा कि अगर बैरिस्टर गौहर साहब को मुलाकात की इजाजत मिली और वो अंदर गए और उनके बाहर आने के बाद सूरत हाल वादिया हो जाएगी। उन्होंने कहा फिलहाल इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि फैमिली समेत दीगर अफराद की आज मंगल के रोज मुलाकात का दिन है। पिछली 8-10 मुलाकातें नहीं कराई गई दी जा रही, जिससे तशवीश में इजाफा हो रहा और इमरान खान की सेहत के बारे में बाद साफी खबरें दे रहे हैं। लेकिन इसकी खत्मी बात इमरान खान से मुलाकात के बाद ही बताई जा सकती है। उन्होंने बताया, सलमान अकरम राजा ने कि अडयाला जेल के बाहर और अदालत में तकरीबन 100 के करीब MNA MPAs मौजूद थे। उन्होंने कहा कि तरीके इंसाफ हर हफ्ते अदालत जाती है। अदालत के हुक्म और जेल मैनुअल के मुताबिक चीफ जस्टिस के चैम्बर के बाहर भी मौजूदगी की रिकॉर्ड कराई जाती है।
اور یہ عمل آئندہ بھی جاری رہے گا، قانونی اور سیاسی جدوجہد جاری رکھے گی۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا اس وقت ملک میں مکمل بربیت کا سماں ہے، مگر نہ قبرستان ہے نہ ہی جنگل۔ انہوں نے کہا کہ ہم پرامن آئینی اور اخلاقی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ ہماری اخلاقی فتح پہلے ہی ہو چکی ہے اور انشاءاللہ سیاسی میدان میں بھی تحریک انصاف سرخرو ہوگی۔ انہوں نے کہا پاکستان کی قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہے اور بانی پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان اس قوم کا واحد مقبول لیڈر ہے۔ یہ کوئی وجہ نہیں کہ اس کو ملک کی زندگی کو آزاد نہ کرایا جا سکے اور حکمران اس سے خوف زدہ ہیں۔ انہوں نے کہا عوامی مذمت سے متعلق سوال پر سلمان اکرم راجہ نے کہا قومیں خود اپنے مقدر فیصلہ کرتی ہیں، کسی کو گھر آ کر نہیں روکتی، عوام کو خود باہر نکلنا ہوگا، ہر شخص کو غم غصے اور بیزاری کے اظہار کے لیے خود کو لیڈر سمجھنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ 8 فروری کے حوالے سے ہر فرد کو چاہیے کہ وہ روزمرہ کی زندگی میں دکانیں، اڈوں اور ٹیکسوں میں لوگوں سے بات کریں اور اپنی بیزاری کا اظہار کریں اور ملک میں ظلم اور فسادیت کے بارے میں آگاہ کریں اور پرامن ہڑتال، پہیہ جام ہڑتال کی جائے اور اپنی بیداری کا کرے۔ انہوں نے کہا پرامن اور آئینی اخلاقی مزاحمت جدوجہد جاری رہے گی۔ سلمان اکرم راجہ۔ ناظرین، بانی پی ٹی آئی چیئرمین کے بارے میں جو ان کی طبیعت کی ناسازی کی خبر ہے اس پر انہوں نے کہا جا رہا ہے کہ اس میں حقیقت نہیں ہے، تاہم جب تک ہم جیل میں نہیں ملتے اس سے قبل۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم بسنت کی جو میں نے گزارش کی تھی کہ بسنت کی اجازت دے دی گئی ہے۔ بسنت میں یہ ہوتا ہے گڈے گڈیاں پتنگ لوگ اپنی چھت میں بناتے ہیں، کوئی باربیو کرتا ہے، ہر آدمی اپنی حیثیت کے مطابق کرتا ہے۔ اس پہ پابندی لگی کہ گلے کٹتے تھے، بچے بیچارے ہو جاتے تھے، اب عرصے بعد کیا ہے۔ لیکن ایک نوٹیفیکیشن یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس نے تو مجھے حیرت زدہ کر دیا۔ بھئی اگر آپ کہتے ہیں مسلم لیگ نون مقبول ہے، محترمہ مریم نواز صاحبہ مقبول ہے، تو اچھی بات ہے۔ لوگوں کو، ہر جماعت کو، ہر شہری کو حق ہے کہ وہ جون سی مرضی تصویر لگائے۔ آپ نے ناقدہ کو کب بندی لائی؟ عمران خان کی تصویر اور پی ٹی آئی کے جھنڈے سے اتنا خوف کیوں ہے یار؟ اپنے آپ میں کانفیڈنس پیدا کریں، آپ بڑے ہو گئے ہیں، 81 سے اقتدار میں آ رہے ہیں، پیپلز پارٹی اس سے پہلے سے اقتدار میں آ رہی ہے، لیکن ایک نہ جانا خوف آپ کو عوام کے بنیادی حقوق کو سلب کرنے کی طاقت سے کر رہے ہیں۔ طارق متین ہمارے دوست ہیں، انہوں نے صحافی ہیں، انہوں نے کہا اپنی تصویر کچرے کی ٹرالی اور محرم کی سبیل پر، راشن کے تھیلے پر، اخبار پر، ٹی وی پر، ویب سائٹ پر، ریڈیو پر، جگہ جگہ تصویر لگاتے ہیں سرکاری خزانے سے، اور یہ سیاستدانوں کی تصویر پر پابندی ہے۔ ناظرین، یہ میرے لیے بھی حیرت ہے کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں مقبول ہے، آپ کی تصویریں ریڈیو پہ بھی لگتی ہیں، آپ کی تصویریں فٹ پاتھوں پہ بھی ہیں۔ ہسپتال میں پچھلے دنوں میں گیا، چند فٹ کے فاصلے پر وزیر اعلیٰ صاحبہ کی تصویر تھی۔ وہ پتنگ کسی نے، شہری نے اپنے پیسوں سے لینی، آپ کو اس کے جھنڈوں کی کبھی ایک ایسا نوٹیفیکیشن دکھا دیں دنیا میں۔ خیر، لیکن یہ جب حکومت بکلاہٹ ہوگی تو اس کا یہی انجام ہوگا۔ ابو ذر نیازی تحریک انصاف کے کہتے ہیں عمران خان اس قدر طاقتور ہے کہ انہیں نظروں سے اوجھل رکھنے کے لیے آسمان جہاں پتنگ بازی ہوگی، آسمان کو بھی ضابطے میں لانا پڑ رہا ہے۔ حکومت کی عدم تحفظ کیفیت اب لفظی طور پر بادلوں تک پہنچ چکی ہے۔ پہلے پیمرا کے ذریعے عمران خان کا نام آج تصویر، آڈیو اور کلپ اور الیکٹرانک میڈیا پر مٹایا گیا، پھر 26ویں اور 27ویں ترمیم میں اجلت میں منظور کی گئی تاکہ انہیں سلاحوں کے پیچھے رکھا جا سکے۔ اب ریاست قومی سلامتی کے لیے ایک نیا خطرہ دریافت کیا ہے، یعنی کہ پتنگیں دفعہ 144 کے نفاذ کے ذریعے ہوا میں لہراتی ہوئی ان کی تصویروں تک پابندی لگا دی گئی ہے۔ ریاست نے اپنے خوف کو عیاں کر دیا۔ ناظرین، میرا خیال ہے یہ کام کر کے حکومت نے اپنی بدنامی میں اضافہ کیا ہے۔ پتہ نہیں ان کا کون ایڈوائزر ہے، میری تو سمجھ میں باہر ہے کہ ایسے نااہل ایڈوائزروں نے حکومت کو کیوں مشورہ دیا۔ گزشتہ روز عمران خان سے ملاقات کا دن ہے، جیل میں ملاقات کا دن ہے۔ عمران ادھر قرآن خوانی ہو رہی ہے، زمین پر بیٹھی، بارش، مری میں برف باری، بہنوں کے بارے میں خبریں ہیں کہ عمران خان کی صحت ناساز ہے،
فکر مند بہنوں سے ملاقات کرا کر میری وزیر اعظم پاکستان محترم شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ جو وزیر اعلیٰ ہے، کروا دیں ایک ملاقات۔ ابہام، یہ جو افراتفری ہے، اس میں خاتمہ ہوگا اور حکومت کی گڈ ول میں اضافہ ہوگا۔ یہ انسانی حقوق بھی سلب کر رہے ہیں، فسادیت بھی کر رہے ہیں، اور عالمی سطح پر پاکستان تنہا ہوتا جا رہا ہے۔ آپ کا غزہ پیس امن بورڈ میں ایک وقت بہت بڑی چارج شیٹ ہوگی۔ ناظرین، یہاں تک کہ اس وقت قرآن خوانی ہو رہی ہے، لوگ ذکر اللہ کر رہے ہیں، ایسے موقع پر پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ قرآن خوانی کر رہی ہے۔ علیمہ ہاں کہہ رہی ہیں انشاءاللہ قرآن مجید کی تلاوت میں برکتیں ہیں، اور بہت جلد اس کے نورین نیازی نے اس موقع پر کہا، ان کے جو عمران خان کی آنکھ کی بیماری میں ہے، اس میں خبر صحیح ہے یا غلط، نورین نیازی عمران خان کی مشیرہ نے کیا کہا اس موقع پر اڈیالہ جیل کے باہر بارش میں قانونی حق کرتے ہوئے جو ملاقاتیں کرنے دی، یہ سنیے۔ بتائیں کہ خان صاحب سے تو آپ کسی فیملی کی ملاقات نہیں ہوئی، لیکن ایک خبر سامنے آئی ہے، اس وہاں ایک خبر سامنے آئی کہ خان صاحب کی آنکھ کوئی انفیکشن ہو چکی ہے، اور اگر آنکھ چلائی گئی ہے، یہ بالکل یہ کوشش، یہ ٹیسٹ نکالتے ہیں کہ جی خان صاحب کی آنکھ کیسے، اگر آنکھ خراب ہوئی ہے تو پہلے آپ ہمیں بتاؤ، ہمیں بتائے نا کہ خان صاحب کی طبیعت خراب ہے، تو یہ جا کے دیکھو جان کے پھیلاتے ہیں چیز۔ آج ایک چیز پھیلائی، پہلے جی آپ کو یاد ہے جب ان کا قتل ہو گیا، ان کی جرت ہے نا، یہ خود قتل ہو جائیں گے سارے، یہ سوچے بھی نہ۔ انہوں نے عمران خان کی آنکھ خراب، عمران خان ایک صحت مند انسان ہے، ان کی آنکھ کو کچھ نہیں ہے، اگر یہ سوچتی ہے نا کہ کچھ کرنے کا، یہ سوچے بھی نہ، ان کی کسی کی آنکھ نہیں بچے گی۔ تقریباً یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر ناظرین، اس موقع پر بسنت پر جو پتنگ بازی پر تصویروں میں بندی لگا گئی، عمران خان کی دوسری مشیرہ علیمہ خان جو ہر منگل کو جاتی ہیں، واٹر کین کا استعمال کیا، دھکے دیے گئے، گرفتاری کے لیے جیل کا سامان رکھتی ہیں، تو یہ علیمہ خان کیا کہتی ہیں، بانی پیٹی عمران خان کی بہن اپنے لیے جدوجہد کریں، کیونکہ روز بروز آپ کے حالات بگڑتے جائیں گے۔ سنیں بسنت کے لیے آپ کو انسٹرکشن یہ بھی آ گئی ہیں پنجاب حکومت کی طرف سے کہ گانا کون سا سن سکتے ہو، بول کیا سکتے ہو، پتنگ کے اوپر تصویر کون سی نہیں لگے گی، عمران خان کے اوپر اگر رنگ بھی نہیں لگیں گے، کل جب جس دن آپ پاکستان میں جو دو رنگ بین ہونے والے ہیں وہ ہرا اور لال ہے، تو یہ رنگ بین ہو جائیں گے۔ آپ یہ غلامی کی کوئی حدیں ہوتی ہیں، آپ لوگ کیوں قبول کر رہے ہو؟ یہ کس کون سے پاکستان کی آئین کے ہر خلاف ورزی تو یہ لوگ کر رہے ہیں، آپ کیوں قبول کر رہے ہو؟ ہمیں جیل میں بھیجنا چاہتے ہیں، ہم چلے جائیں گے، ہمیں اپنے دیکھیں ان کا بھائی جیل میں، یعنی کہ عمران خان، اس کی اہلیہ بشرا بی بی جیل میں، یاسمین راشد جیل میں، صنم جاوید جیل میں، عالیہ حمزہ کو سزائیں۔ خدا کے لیے عمران خان کی صحت کے بارے میں مختلف خبریں آ رہی ہیں، ان کے ذاتی معالج کو بھیجا جائے، وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، ان کی سیاست سے اختلاف کریں، لیکن اس کی مقبولیت سے انکار اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے۔ آپ کی اس حالت سے ملک ایک نئے بحران میں جا رہا ہے۔ اب جمعرات کو سیل افریدی نے کہا میں آؤں گا، اور ایک عوام کا بہت بڑا لوگ ہوں گے، کیا سیل افریدی ایک وزیر اعلیٰ کو روکو گے؟ تیرا آپریشن پر پہلے متنازع باتیں چل رہی ہیں، حکومت کہتی ہے، پہلے وزیر دفاع محترم خواجہ آصف صاحب کہتے تھے ہاں ہم نے دیا، ہمیں اجازت کی ضرورت نہیں ہے، پھر پنجاب وفاقی حکومت کہتی ہے ہم نے اجازت ہی نہیں دی۔ تیرا میں لاکھوں لوگ اس بارش میں، اس طوفانی برف باری میں، خدا کے لیے 25 کروڑ عوام، آپ کی حکمرانوں ذمہ داری ہے، تمام اداروں کو آئین اور قانون نے ایک دائرہ اختیار میں عوام کی جان و مال کا تحفظ، انہیں رزق کی فراہمی، انصاف دینا حکومت کی ذمہ داری ہے، جو آپ ناکام ہو چکے ہیں۔ اس موقع پر بارش ہو رہی ہے، علیمہ خان کی بہن کیا کہتی ہیں یہ بھی سن لیں۔ بارش ہو رہی ہے، آج ملاقات کا دن ہے، ایک دفعہ پھر روک لیا گیا ہے اور ہر طرف پولیس ہے۔ آج تو دعاؤں کا دن ہے، بارش ہو رہی ہے تو اللہ دعائیں قبول کرتا ہے، تو انشاءاللہ آج اللہ ہماری دعا قبول کرے گا کہ عمران خان کو ان ظالموں کے ظلم سے بچائے، اور جو ان کو قید تنہائی میں رکھا ہے اس سے ان کو نجات دے، کیونکہ ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ وہ قید تنہائی بڑی تکلیف دہ چیز ہے۔ تو ہم دعا کر رہے ہیں، آپ سب دیکھیں گے قرآن پڑھا جا رہا ہے، اور آیت کریمہ پڑھیں گے اور اللہ سے دعائیں کریں گے، اور اللہ ہماری سنے گا، کیونکہ آج تو دیکھیں آسمان سے بھی جاری ہے، آسمان تک۔ ناظرین یہ دیکھیں، حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، میری اپنی رائے ہے، اگر نہیں لیتے یہ بھی ان کی مرضی، لیکن یہ ملک جس بے چینی اور بے قراری میں ہے، عمران خان کی صحت سے جو صورتحال گمبھیر ہوتی ہے، اسے ایک وزیر اعظم پاکستان اور مریم نواز ایک ہی حکم میں ملاقات 10 منٹ کی 15 منٹ کی کرائیں، ان کے ذاتی معالج جا کے انہیں چیک کریں تاکہ ابہام ختم ہو۔ ناظرین،
जियो के प्रोग्राम, हामिद मीर साहब जियो पे कैपिटल टॉक में प्रोग्राम करते हैं। मेरा दोस्त काशिफ अब्बासी से परसों बात हुई तो उन्होंने कहा मेरे पर तो पाबंदी है। हामिद मीर ने गालबन अपना कालम जंग में लिखा, उन्होंने कहा पाकिस्तान के सब सियासतदान एक ही कहानी है, सब सियासतदानों की एक ही कहानी है, अपोजिशन में हो तो या जेल चले जाते हैं या फिर जला वतन हो जाते हैं, और हुकूमत में आ जाए तो फिर किसी की कैद में ही नजर आते हैं। अजब मुल्क है, यहाँ इलेक्शन हो जाता है, पार्लियामेंट बन जाती है, लेकिन जमहूरियत नहीं आती। जब चोरी का इलेक्शन हो हामिद मीर साहब, फिर जमहूरियत नहीं होगी, चाहे कोई भी इलेक्शन हो। जब जीते कोई और हारे कोई, तो जब रिजल्ट अवाम की राय की में जाए, जालसाजी से तैयार किए जाएं, इसीलिए जालिमों का इबरतनाक अंजाम अल्लाह ताला ने रखा है। इसी पर हामिद मीर कहते हैं हुकूमत एक तरफ बसंत मना रही है, दूसरी तरफ पतंगी की साहत पर तरह तरह की पाबंदियां लगा रही है, क्योंकि लाहौर में एक खास तस्वीर वाली पतंग की बड़ी डिमांड है, यानी कि इमरान खान की। इस तस्वीर वाली पतंग की फिजा उबरने से कुछ लोगों को हार्ट अटैक हो सकता है, ब्लड प्रेशर भी हो सकता है, इसलिए ये हुक्म जारी किया जो नोटिफिकेशन है। तो मेरी तो हुकूमत से गुजारिश है कि आप अकल के नाखून लें, इस मुल्क को टकराओ और इबहम से बचाएं, ये मुल्क का मफाद में है। अगर आपने ऐसा ना किया तो याद रख लें आपकी मुश्किलात में इजाफा होगा। इक़्तिदार मुझे नहीं पता 5 दिन रहना है, 5 महीने रहना है या 5 साल रहना है, ये तो अल्लाह को पता है, लेकिन जालिम ने का निशाने इबरत होगा। मतीउल्लाह जान ने कहा कि वजीर इतलात यानी कि मोहतरम अता तारड़ साहब पाकिस्तान के शहरी 1880 के दौर में जी रहे हैं, यानी सर्दियों में गर्म इलाकों की तरफ हिजरत कर जाते हैं और गर्मियों में वापस अपने इलाकों में आ जाते हैं। अगर इन इलाकों को पिछले 50 साल के दौरान कोई तरक्की हुई है तो ये लोग अपने इलाकों को छोड़कर क्यों जाते हैं। इस अरसे में जिला खैबर के तीरा वादी जैसे कबायली जात वफाक की जिम्मेदारी रहे हैं, जहां ज्यादातर बज़ाहिर नून लीग और पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही है। 1980 की मिसाल देते हुए बतौर पाकिस्तान हम शर्मिंदगी तो होती होगी, ये उन्होंने ख्वाजा आसफ साहब की एक सॉल लगाया है, एक मोहतरम अता तारड़ साहब का, और मतीउल्लाह जान साहब ने ये ट्वीट की है। लेकिन मेरा मौकफ यही है कि 8 फरवरी को महमूद खां अचकज़ई राजा नासरबाद तरीके तोहफे आने पाकिस्तान पे। दूसरी तरफ नादरीन, MQM की सिक्योरिटी ले ली गई, वापस ले ली गई, जिस पर MQM ने सख्त एहतजाज किया और कहा कि ये कोई तरीका नहीं है। हम जैसे ही सूबों की बात करते हैं तो हम पर सख्ती हो जाती है, हम इन सख्तियों को नहीं मानते। नादरीन, हुक्मरान वक्त PTI हो यानी कि बानी PTI इमरान खान, नवाज शरीफ हो, वजीर आजम हो यूसुफ रजा गिलानी हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, मोहम्मद जनेजो हो या आमर हो, अवाम की जानो माल की हिफाजत को यकीनी बनाना, इंसाफ की फराहमी, सेहत और तालीम की सहूलत देना हुकूमत की जरूरत नहीं है। मुल्क को माशी तक जो ये नहीं करते वो नाकाम और नाकाम हुक्मरान दाग होते हैं, और जालिम हुक्मरान बदतरीन दाग होते हैं, चाहे किसी भी दौर में हो। अमेरिका का चीन की तरफ अपना बेरी बेड़ा और कमांडो भेजना इस आलमी सतह की नई खबरों की वजह बन रहा है। क्या ईरान अपने आम नहीं को बख्तरबंद सेफ हाउस में पहुंचा दिया गया? क्या दुनिया, रशिया और चीन, अमेरिका आमने सामने आ सकते हैं? खुद अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ बढ़ते हुए एहतजाज बता रहे हैं कि आलमी सतह पर हालात तब्दील होने जा रहे हैं। बेहतर यह है कि पाकिस्तान को भी आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए। आज अगर मुलाकात नहीं कराई जाती तो फिर ये नामुनासिब फैसला होगा, और यही आज के हुक्मरान अगर कल को अपोजिशन में और खुदा ना खास्ता जेलों में हुए तो फिर ये कैसे गिला शिकवा करेंगे। याद रखें, पाकिस्तान की सरहदें भारत जैसा मकार यार दुश्मन है, वो महफूज है, लेकिन मुल्क में अगर आप अपने ही शहरी के जानो माल की हिफाजत नहीं कर सकते, उसे इंसाफ नहीं दे सकते, फिर दुश्मनों से क्या गिला करें। देखा जो तीर खा के कमीगाह की तरफ अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।